السلام علیکم ورحمۃ اللہ وبرکاتہ. محمد کی محبت دین حق کی شرط اول ہے، اسی میں ہو اگر خامی تو سب کچھ نامکمل ہے. کی محمد سے وفا تو نے تو ہم تیرے ہیں، یہ جہاں چیز ہے کہ اللہ و قلم تیرے ہیں. فرانس کے جس اخبار نے اللہ کے رسول صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی توہین کا ناپاک ارادہ بنایا ہے، اس اخبار کی ہم کڑے لفظوں میں مذمت کرتے ہیں. ہم حکومت ہند سے مطالبہ کرتے ہیں کہ وہ فرانس سے رابطہ قائم کرے اور فرانس حکومت کو یہ باور کرائے کہ جو اخبار نبی رحمت صلی اللہ تعالیٰ علیہ وسلم کی توہین کرنے پر آمادہ ہے، اگر اس اخبار نے اپنے ناپاک ارادوں کو واپس نہیں لیا تو پوری دنیا کا مسلمان فرانس کے خلاف احتجاج درج کرائے گا. مسلمان سب کچھ برداشت کر سکتا ہے، لیکن اپنے نبی کی توہین ہرگز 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 نہیں برداشت کر سکتا. لہذا فرانس حکومت اپنے اس اخبار پر پابندی عائد کرے گی.